बेनज़ीर इंतहाई तशवीशनाक और ये बल्कि मैं तो कहूँगी अब ये वबा की सूरत इख्तियार कर गया है। जहाँ देखें वहाँ कोई ना कोई वाक़या और उसमें इसी तरह का अंजाम कि कानून की हरकत करने का तो टाइम ही नहीं बचता, या फिर लॉ को प्रोसेस लेने का तो मोहलत ही नहीं दी जाती, लोग अपने हाथ में मामलात ले लेते हैं। क्या हो इसके ऊपर काबू पाने के लिए? अच्छा अलीना, अगर आप पिछले कई सालों में इस किस्म के जो वाक़यात हैं उनको निकाल के उनको पढ़ें, जिसमें हजूम जो है उन्हें तशद्दुद करके किसी को कत्ल किया हो, तो तकरीबन 90% या शायद उससे भी ज़्यादा केसेस जो हैं उसमें बाद में पता चलता है कि उस पर ब्लास्फेमी का इल्ज़ाम लगाया गया था 90% केसेस में। और उसके बाद ये भी पता चलता है कई केसेस में कि वो इल्ज़ाम जो था वो गलत था, क्योंकि असल मसला तो कुछ और था, कोई प्रॉपर्टी का मसला था, कोई पैसे का था, कोई पुरानी दुश्मनी थी जिस वजह से इल्ज़ाम लगा के उसको कत्ल कर दिया गया। अब ये एक बिल्कुल आपने सही कहा, एक ट्रेंड बनता जा रहा है। तकरीबन हर साल इस किस्म के एक दो बड़े वाक़यात होते हैं, और भी बहुत से होते हैं जिसमें हम बात नहीं करते और शायद कर भी नहीं सकते, लेकिन इस किस्म के एक दो बड़े वाक़यात हर साल होते हैं। पिछले साल ननकाना में हुआ, जड़ावाला में हुआ, इस साल अभी सरगोदा में हुआ। अब प्रॉब्लम क्या है? मेरी राय में तो अलीना प्रॉब्लम है जो स्टेट का रिएक्शन होता है, क्योंकि रियासत का दो किस्म का रिएक्शन होता है जब इस किस्म का वाकया होता है। एक, बिल्कुल खामोशी, हुआ ही नहीं, वाकया ही नहीं हुआ, बात ही नहीं करनी। अब आप देखें सवात में ये वाकया हुआ, हमारे इंटीरियर मिनिस्टर कहाँ है? आपने उनकी ट्वीट देखी? VPN इस्तेमाल करके उन्होंने सोचा कि बड़ा अच्छा वक्त है, मैं बताऊं कि मैं तो कराची में बैठ के कबाब खा रहा हूं, क्योंकि यहाँ के वहीद के पता नहीं सुना है बड़े अच्छे कबाब होते हैं। एक शख्स कत्ल हो गया, पुलिस के सामने कत्ल हो गया, और आप ये ट्वीट कर रहे हैं। और इसी तरह हमने सरगोदा में भी देखा, सरगोदा में वाकया हुआ और एक शख्स कत्ल हो गया, और वजीर आला पंजाब की तरफ से आज तक मेरा नहीं ख्याल है कि कोई बयान आया, बल्कि एक जॉइंट एक्शन कमेटी की रिपोर्ट आई ईद से एक दो दिन पहले। उसमें क्या लिखा हुआ था कि अभी तक 100 से 200 क्रिश्चियन फैमिलीज हैं, वो वापस घर नहीं आ सकती, उनको अभी तक धमकियां दी जा रही हैं। और कौन धमकियां दे रहा है? TLP। ये रिपोर्ट में लिखा हुआ है, ये मैं नहीं कह रही। पंजाब हुकूमत की तरफ से बिल्कुल खामोशी है। तो एक तो खामोशी, दूसरा रिएक्शन होता है कि बात को घुमा दो, दबा दो, ऐसे लोगों को कंफ्यूज कर दो कि इस पे कोई बात करे ही ना। जैसे हमने जड़ावाला में देखा कि जड़ावाला के वाकये के बाद हमें क्या बताया जाता है, एक गैर मुल्की इंटेलिजेंस एजेंसी का नेटवर्क था बहुत बड़ा, हमने तोड़ा, जिसकी वजह से ये हुआ। क्या हुआ उस एजेंसी का? क्या हुआ उस नेटवर्क का? 140 लोगों पे इल्जाम था, कितने गिरफ्तार हुए, कितनों को सजाएं हुई? अभी तक अलीना, मैं अभी अल जजीरा के अभी 5 मिनट पहले रिपोर्ट पढ़ रही थी सवात के वाकये पे, 24 घंटे गुजर गए हैं, FIR पता ही नहीं FIR कटी है या नहीं कटी, पता ही नहीं कि गिरफ्तारी हुई है नहीं हुई। तो ये एक तरफ आप कहते हैं हम मुल्क में इन्वेस्टमेंट लाना चाहते हैं, मुल्क में जाते हैं दूसरे ममालिक से हम इन्वेस्टमेंट लाएं, वो आए हमारे मुल्क में इन्वेस्ट करें। यहाँ पे इल्जाम पे लोग जाते हैं, उनको कोई खौफ नहीं होता, कैमरे ऑन होते हैं, उनको कोई खौफ नहीं होता, पुलिस होती है, उनको कोई डर नहीं है, वो पकड़ते हैं, लोगों को जला देते हैं और इतने भयानक तरीके से कत्ल करते हैं। तो यहाँ पे क्या आप मुझे बताएं इन्वेस्टमेंट आएगी? तो सबसे पहले पॉलिसी बनाने से पहले अपनी खामोशी खत्म करें, खुल के बात करें कि इस इशू का जड़, इस इशू का बुनियादी इशू क्या है, इस पे पहले बैठ के खुल के बात होनी चाहिए, क्योंकि हुकूमत को भी पता है कि इशू कहाँ से शुरू हुआ और इसको हल करने का तरीका क्या है। और वो बैठकर खुलकर बात क्या हो और कहाँ हो, क्योंकि मैं देख रही हूँ मजहबी रहनुमा भी पिछले जब वाक़यात हुए तब भी और अभी भी मजम्मत कर रहे हैं, बयानात चल रहे हैं उनके मुख्तलिफ मीडियम्स के ऊपर। लेकिन ये जो आप बात कर रही हैं कि प्रॉब्लम का सोर्स आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है, इसके लिए क्या फोरम हो, किस तरीका कार को अपनाया जाए? अलिया देखें, कानून पे भी बात होनी चाहिए, कानून पे बात होनी चाहिए। क्या उसमें तरमीम करने की जरूरत है? इस पे बात होनी, जहाँ पे तो बात होती है तो शोर मच जाता है, इस पे खुल के बात होनी चाहिए। फिर हम जो एक्सट्रीमिज्म, इस तरह बच्चों को हमें स्कूलों में भी ये बताना चाहिए कि क्या चीज सही है, क्या चीज गलत है। ये चीजें एक्सट्रीमिज्म के बारे में बात होनी चाहिए कि उसको खत्म किस तरह किया जाए। एक कोड ऑफ कॉन्डक्ट डेवलप करने की जरूरत है। जैसे मैंने कहा, इलेक्शन में खुल के आजकल इस्तेमाल होता है ब्लास्फेमी एक दूसरे के खिलाफ। आज
تک کوئی کوڈ آف کانڈکٹ نہیں بنا, کیونکہ بالکل ایک نارمل سی بات بن گئی ہے کہ ہاں آپ کسی پہ بھی الزام لگا سکتے ہیں, اس کے بعد ان کو لوگ پکڑتے ہیں. اچھا ایک اور چیز میں یہاں پہ کہنا چاہوں گی کہ ہجوم میں لوگ قتل کیوں کرتے ہیں, اور یہ اگر آپ پولیس والوں سے بھی پوچھیں تو وہ آپ کو یہ بتائیں گے کیونکہ بڑا آسان ہوتا ہے, کیونکہ پکڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے پولیس کے لیے, یہ اندازہ لگانا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ اصل میں قتل کس نے کیا, کیونکہ بہت زیادہ لوگ جمع ہوتے ہیں. اب مشال کا جو کیس تھا اس میں آپ کو ایک طرح سے پتہ چل گیا کس نے گولی ماری, آپ نے اس کو پکڑا, اس کو سزا دے دی. لیکن اس قسم کے جو کیسز ہوتے ہیں اس میں لوگوں کو پکڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے, آئیڈینٹیفائی کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے, کس نے مارا, کس نے قتل کیا, کس نے جلایا. تو یہ اس پہ کوئی پالیسی بنانے سے پہلے آپ کھل کے پہلے بات کریں کہ اصل مسئلہ کیا ہے. بھٹی صاحب. میڈم شیخ, بہت خوبصورت قوانین موجود ہیں ہمارے یہاں, بڑے اچھے قوانین موجود ہیں. مسئلہ کا قوانین یا مسئلہ ان چیزوں میں نہیں ہے. آپ ذرا اس واقعے کو دیکھیں کہ اس واقعے میں تسلسل کیا ہے. تھانے پر دھاوا بولنا, تھانے میں توڑ پھوڑ کرنا, تھانے کو آگ لگا دینا, تھانے سے ملزم کو چھڑا لے جانا, اس پر تشدد کرنا, اسے برہنہ یا ننگا کرنا, ویسے تو ہم بحیثیت معاشرے برہنہ ہو چکے ہیں, اسے گھسیٹنا, اسے آگ لگانا اور اسے مار دینا. اب مجھے بتائیں, کوئی بھی مسلمان جس میں جو میرے جیسا ہو, جس میں ناقص ترین علم بھی ہو مذہب کا, یا جو عالم ہو, مجھے کوئی بتا دے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ ایسا کیا جائے, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے, یہ ہمارا دین سکھاتا ہے. یہ ظلم ہے میڈم شیخ, یہ حیوانیت ہے, یہ بربریت ہے, یہ انارکی ہے, یہ ملک دشمنی ہے, یہ ریاست کی ناکامی ہے, یہ حکومتی رٹ کی ناکامی ہے, اور یہ افسوسناک ہے اور یہ شرمناک ہے. سچ کہا تھا ایک عالم صاحب کو, میں سن رہا تھا, انہوں نے سچ کہا ہے کہ یہ قوم اسلام پر مرنے اور مارنے پر تو تیار ہے, اسلام پر جینے کے لیے تیار نہیں ہے. میڈم شیخ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی, نبی جی ہماری جانیں قربان, پوری زندگی دیکھ لیں, کبھی کسی کافر, کسی منافق, کسی دشمن اسلام, کسی اسلام کی توہین کرنے والے کے ساتھ یہ سلوک کیا ہو یا کہا ہو کہ ایسا سلوک کریں. اچھا انسان چھوڑیں, انہوں نے تو جانوروں اور پرندوں کو تنگ کرنے سے منع فرمایا ہوا ہے. انسان چھوڑیں, انہوں نے تو درخت کاٹنے اور سبز اور فصلیں کاٹنے سے منع فرمایا ہوا ہے, اور کعبے کی حرمت سے بڑی حرمت قرار دی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کی, اور کہا ہے کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے, اور ایک انسان کو بچانا پوری انسانیت کو بچانا. نبی, اچھا دین کیا ہے؟ سلامتی والا. پہلا ہمارا کیا ہوتا ہے؟ السلام علیکم. دین سلامتی والا, مردوں تک قبرستان میں جانے تک آپ ان بھٹی کو صاحب, آپ کا ایک ایک لفظ بالکل درست, اور ہم ہر دفعہ یہی الفاظ دہراتے ہیں, ہم ہر دفعہ یہی بات کرتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں جب یہ واقعہ ہوا سرگودا والا, پھر اس کے بعد تب بھی ہم نے ایگزیکٹلی یہی بات کی, حرف بحرف. لیکن سر, یہ ایسا کیا ہے جو ان سب کے باوجود لوگوں کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی؟ پھر وہی واقعہ ہو جاتا ہے. وہ بتاتا ہوں, اسی پہ آ رہا تھا میڈم شیخ, وہی بتا رہا ہوں. اسلام سلامتی والا, نبی رحمت اللہ عالمین, اور ہم یہ کر رہے ہیں. دکھ ہوتا ہے میڈم شیخ. اقدامات کیا ہونے چاہیے, کیا کریں تو یہ روکا جا سکتا ہے؟ ایک تو میڈم شیخ کے تمام علماء اور جو تمام عالم ہیں, تمام فرقوں کے, تمام جو ہمارے اسلام کے اس وقت, ان ساروں کو مذمت سے اب آگے بڑھنا چاہیے. وہ بڑھنا اس طرح چاہیے, معاشرے اور علماء کو مل کر جب بھی کوئی ایسا واقعہ ہو, ایسا واقعہ کرنے والوں کا سماجی بائیکاٹ کرنا چاہیے, اور ایسے لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے, ایسے لوگوں کو بتانا چاہیے مل کر کہ یہ اسلام دشمنی ہے. دوسرا, مسجدوں اور ممبروں سے مسلسل اس کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے, اور اسلام بتانا چاہیے کہ یہ اسلام دشمنی ہے. تیسرا, معاشرہ جاگے خدا کے لیے یار, اکٹھے ہو جاتے ہیں, ہجوم کے ہجوم اکٹھے ہو جاتے ہیں اور کر دیتے ہیں. چوتھا میڈم شیخ, جو سب سے امپورٹنٹ ہے, وہ ہیں سخت سزائیں. آپ نے ننکانہ والا واقعہ گنایا, جڑا والا, لاہور والا, سرگودا والا, اور سیال کوٹ میں جو سری لنکن مینیجر تھا, فیکٹری مینیجر, وہ والا, یا یہ سوات والا. بتائیں, کسی بھی جا کے چیک کر لیں, کسی بھی بندے کو کوئی سزا ملی ہے, اور اگر سزائیں ملی ہیں تو وہ چھوٹ نہیں گیا. سخت اور عبرتناک سزائیں ایک واقعے میں مل جائیں, اور جلدی مل جائیں, سپیڈی مل جائیں, تو پھر بھی حوصلہ شکنی ہو سکتی ہے. میڈم شیخ, ایک حادثے ایک سانے میں پلیز
یہ قوم اگر متحد ہو جائے, علماء متحد ہو جائیں, ہمارا قانون, ہمارا جو جسٹس سسٹم ہے یہ متحد ہو جائے, کیوں نہیں متحد ہو رہے؟ حوصلہ شکنی ہو سر سکتی ہے. کیوں متحد نہیں ہو رہے؟ اتنے واقعات ہو چکے اس سال میں ہی 3 واقعات تو ابھی آپ کو گنا دیے نا انگلیوں کے اوپر, اور پتہ نہیں کہاں کہاں ہوئے ہوں گے جو رپورٹ بھی نہیں ہوئے. جی بالکل, بہت سارے رپورٹ بھی نہیں ہوئے, اور بہت سارے جیسے بے نظیر نے کہا ہے کہ پیچھے کہانی کچھ اور نکلتی ہے. تو سر کیوں نہیں متحد ہو رہے ابھی تک؟ میرا سوال یہ ہے. اس لیے نہیں ہو رہے میڈم شیخ, کہ اس لیے نہیں ہو رہے کہ ایک تو پراسیکیوشن کا ہجوم ہوتا ہے, پراسیکیوشن کمزور ہوتی ہے, خصوصی اور پھر عدالتوں سے چھوٹ جاتے ہیں, سوشل پریشر ہوتا ہے, پھر ہار پہنائے جاتے ہیں. عمر چیمہ صاحب